अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 9 जून 2022 को डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन दागे मुफारकत दे गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आमिर लियाकत हुसैन की मौत ने बहुत को अफसरदा कर दिया, जैसे पत्तों पर अक्सर ओस पड़ जाए। ये खबर पहले तो सोशल मीडिया पर फैली, फिर टीवी चैनल ने नशर कर दी। आमिर लियाकत हुसैन को शोहरत, दौलत और ग्लैमर ने अचानक अपनी लपेट में ले लिया, और अगर उसकी ज़िंदगी का मुताला करें तो ऐसा महसूस होता है कि उसने इन सब की खातिर क्रिस्टोफर मार्लो के ट्रेजिक ड्रामा डॉक्टर फॉस्टस के किरदार फॉस्ट की तरह अपनी ज़िंदगी की आसाइशों के हसूल के लिए अपना ज़मीर और सोच को गिरवी रख दिया था, और बदले में उसको हर वो चीज़ मिल गई जिसकी उसे तमन्ना थी। लेकिन उसका अंजाम, उसकी मौत के वक्त उसका वो पछतावा था, जैसे मार्लो ने रिकत अमेज़ आम तरीके से उसको रकम किया। अगर कोई शख्स अपनी अखलाकी जिम्मेदारियों के बारे में हसास न हो और मंडी से अपनी जानब को खींचने की कोशिश करे तो तवाज़ुन कायम करना उसके लिए बहुत मुश्किल ही नहीं बल्कि उसकी बका भी ख़तरे में पड़ जाती है। और ऐसा ही वक्त भी आता है जब वो एक महज एक गर्द राह बन के रह जाता है और काफ़िला आगे निकल जाता है, फिर उस पर कोई रहम भी नहीं करता। उसका सबसे बड़ा जुर्म जो मैं ये समझता हूँ वो ये था कि मज़हब को उसने इंफरटेनमेंट का रंग दिया, और बिल्कुल इसी तरह सरमायादाराना निज़ाम में हर शय को जिन से बाजार बनाया जाता है। मज़हब भी उनकी दस्तरस से महफूज न रह सका। सरमायादाराना निज़ाम में माशियत में यही असूल पेशे कार फरमा होता है कि समाज में जब तलब मौजूद हो वस्त होना चाहिए। उसका किसी अखलाकी असूल से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, ताकि अगर उसका ताल्लुक़ कायम हो जाए तो फिर वो अपने सरमाए में बढ़ोतरी नहीं कर सकता। और अगर लोग नशा करना चाहें तो उन्हें फिर हर तरह के नशे की रसद इस एहतमाम से की जाए कि उस पर वैरायटी हो और तलब में हर आन बढ़ोतरी हो। कबा खाना हूँ, जुए खाना हूँ, इसी असूल पर कायम है। मज़हब की चूँकि तलब हमेशा रही है, इसलिए इसको नया रंग देकर इसकी रसद को बढ़ाया गया, और इसकी रसद को बढ़ाया उसकी तलब के इजाफे से था। रमज़ान ट्रांसमिशन 2010 का चलन हर उस चैनल का चलन बन गया, और जियो ने आमिर लियाकत हुसैन के प्रोग्राम से 60 करोड़ रुपए से ज़्यादा कमाए। आमिर लियाकत हुसैन उस वक्त मीडिया में मज़हब का ऐसा चेहरा बनाकर पेश किया गया कि जहां मज़हब को खेल तमाशा बना दिया गया। कभी हंसाता था, कभी रुलाता था, कभी ठट्ठा, कभी मजाक के रंग भरे। और ये मज़हब की खिदमत नहीं थी बल्कि दानिस्ता मज़हब के तकद्दुस को नुकसान पहुँचाने का कसदन इरादा था। चूँकि सरमायादाराना माशियत में अखलाक नाम की कोई चीज़ का वजूद नहीं होता, इसलिए मुआसराना मुसाबकत की अहमियत होती है, और आमिर लियाकत हुसैन की रेटिंग का अंदाज़ा इसके देखने वालों की रेटिंग से हुआ। पाकिस्तान में शायद ही कोई बंदा हो या वाक़िफ़ ना हो। आमिर लियाकत की उम्र कुछ ज़्यादा नहीं थी, इसके लिए उसकी मौत ने लोगों को धचका भी दिया। फ़िलहाल मौत की वजह तो सामने ना आ सकी, लेकिन बाज़ाहिर यही महसूस होता है जैसे वो तन्हाई या डिप्रेशन का शिकार था और किसी किस्म के नशावर अद्वियात का भी असर था। वजह दोस्तों जो भी हो, मुल्क भर में उनकी मौत पर मिले जुले रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है। ताहम ज़्यादातर लोग उन्हें एक ऐसा शख्स करार दे रहे हैं जो अपनी शोहरत को संभाल ना पाया, वक्त गुजरने के साथ ज़वाल का शिकार हो गया। मुल्क की मुमताज़ शख्सियात ने भी डॉक्टर लियाकत की
عامر لیاقت کی وفات پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے ان کے اہل خانہ سے تعزیت کی، اور اس کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جنہوں نے عامر لیاقت علی کے اس کردار پر سوال اٹھائے، کیونکہ یہ کہنا بے جا نہ ہوگا کہ ماضی آپ کے سائے کی طرح ہوتا ہے جو کبھی آپ کا پیچھا نہیں چھوڑتا، کیونکہ ہر وہ شخص جن کی زندگی ان خطاؤں سے لبریز ہو، مر جانے کے بعد بھی وہ اس کے کردار پر سوال اٹھائے جاتے ہیں۔ اب ایک سوال لوگ اٹھا رہے ہیں، میرا بھی سوال ہے، کیا عامر لیاقت واقعی ایسا شخص ہے جس کی مغفرت کی دعا کی جانی چاہیے؟ ان کی قابلیت میں کوئی دو رائے نہیں، ان کی ذات کی خوبیاں، ان کی شادیاں بھی موضوع بحث نہیں ہونی چاہیے۔ ایک شخص اپنی ذات میں کیسا بھی ہو، کیا کھاتا ہو، کیا پیتا ہو، کیا شادیاں کرتا ہو، کتنی نہیں کرتا ہو، یہ سب اس کا ذاتی فعل ہے، وہ جانے اور اس کا رب جانے۔ اب وہ اگلے جہاں چلا گیا، وہاں رب اپنے بندے سے کیا معاملہ ہوتا ہے وہ ہم نہیں جانتے۔ بات اگر عامر لیاقت علی کی ذات تک رہتی تو ٹھیک ہے، لیکن بات اتنی سادہ نہیں۔ ڈاکٹر عامر لیاقت علی وہ بندہ تھا جس نے مذہبی منافرت کو ایک نئی بلندی پر پہنچایا۔ انہوں نے لوگوں پر غداری اور کفر کے فتوے لگائے، لوگوں کی زندگیاں اجاڑ دیں، لوگوں کو ہاتھ سے جان سے ہاتھ دھونے پڑے۔ کیا لوگوں کا حافظہ اتنا بھی گیا گزرا ہے کہ ان کو ایک مجلس میں اچھالا گیا وہ جملہ یاد نہیں جب اس نے کہا تھا، او نبی کو بیٹیاں دینے والوں کہاں مر گئے ہو، جنازہ اٹھاتے کیوں نہیں؟ اگرچہ اس کا ایک جملہ سے اس ایک مکتبہ فکر کے حامل طبقے کو تو خوشنودی حاصل ہو گئی، لیکن دوسری طرف کروڑوں لوگوں کے دل اور جذبات پر کاری ضرب محسوس ہوئی، اور جب ملک بھر میں جذبات کا طوفان اٹھا تو موصوف کو معاملے کی نزاکت کا علم ہوا تو معافی کا خواستگار کار ہوا۔ اس طرح یہ باتیں معمولی باتیں نہیں جنہیں ہم مرحوم کی ذاتی خوبیوں کے کھاتے میں ڈال کر ان کے حق میں ہم دعائیں مغفرت کرواتے پھرے۔ جی، عامر لیاقت نے پاکستان میں بہت سی معتبر شخصیات کو کسی کے اشاروں پر غدار بھی قرار دیا اور ان کے لیے زمین تنگ کر دی، اور انہیں پھر اس الزام کے بعد کیا عذاب انہوں نے بھگتا یہ الگ داستان ہے، اور یہ سب کن کے اشاروں پر وہ کر رہا تھا اب وہ پوشیدہ بھی نہ رہا، لیکن اس طرح کی روش سے انجام کار وقت سے پہلے معلوم ہو جانا شروع ہو جاتا ہے، اور عامر لیاقت علی کو بھی، لیاقت حسین کو بھی اس بات کا علم ہو چکا تھا۔ اس نے ان تمام سہاروں کو اپنی خواہشات کی بھیڑ چڑھا کر پرے دھکیل دیا جو عموماً ہم جیسے اور آپ جیسے لوگوں کی ان سہاروں کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب وہ اکیلے کمرے میں اس کی موت واقعہ ہوئی اور شنید ہے اور کہا گیا کہ وہ ایک رات پہلے دھاڑے مار مار کے روتا رہا، اور اس کی اب سوشل میڈیا پر وائرل بھی ہو رہی ہیں کچھ ولاگز اس کے اور کوئی گفتگو، اور جب وہ اکیلے کمرے میں پڑا ہوا تھا اور اس کی موت واقع ہوئی تو اس سے کوئی پرسان حال نہیں تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ جس طرح محسن نقوی کا شعر ہے، کل تک تھا جو جس کے گرد رقصاں ایک انبو ستاروں کا، کل تک تھا جس کے گرد رقصاں ایک انبو ستاروں کا، آج اسی کو تنہا پا کر میں تو بہت حیران ہوا۔ دوستو، ڈاکٹر عامر لیاقت حسین دنیا سے چلے گئے، اب ان کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، ہم نے سب نے دنیا سے چلے جانا ہے، اپنا کردار ادا کر کے اور اپنی ان جو تعین کردہ ہمارے جو کردار ہے اس کو ادا کر کے ہم لوگوں نے چلے جانا ہے، لیکن کم از کم ہم جاتے ہوئے کنٹروورشل نہیں ہونا چاہیے۔ وہ متنازع یا وہ تنازعات یا اپنے پیچھے خیر خواہوں کی اور محبتوں والوں اور خیر خواہوں کی ایک بہت طویل ہمیں تعداد ہونی چاہیے جو ہمارے جانے کے بعد بھی ہمیں اچھے الفاظ میں یاد رکھے۔ بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اب یہ سلسلہ شروع کر دیا ہے، نئے سے نئے ٹاپک پہ ہم گفتگو کرتے رہیں گے۔ السلام۔